السلام عليكم فرینڈز، میں ہوں احسن سلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں احسن فوڈ ٹور۔ اللہ پاک آپ کے مال میں، عزت میں، آبرو میں برکتیں عطا فرمائے۔ فوڈ ایکسپلور کرنے آئے ہوئے ہیں کراچی اسٹریٹ فوڈ کی افطار سین کو۔ پلیز اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے۔ कचौरी निकालोगे आगे आ जाओ, कचौरी बुझाओ, कचौरी साहब, कचौरी बुझाओ। तो सिगरेट लेता हूँ।